देखो बेटा, इस दुनिया में बहुत सी ठोकरें हैं, जरा एहतियात से चला करो। ड्रामे में देखते हैं कि कोई साली से इश्क कर रहा है, कोई बहनोई से इश्क कर रही है। क्या अजीब किस्म के ये काम होते हैं, कोई पूछने वाले ही नहीं है। फिरदौस जमाल साहब से कोई पूछे कि भाई एक्टिंग क्या है, आप अपने आप को क्या प्राइड समझते हैं, ये एक्टिंग कौन सी बड़ी बात है? अच्छा, ये राशिद अहमद साहब को इसका अकबरी मंडी में होना चाहिए। साहब ये छोड़ के अनाउंसमेंट करते थे, उन्होंने छोड़ा तो उनकी जो वैकेंसी थी उस पर मुझे रख लिया उन्होंने अनाउंसमेंट पे। तो इन बातों से डरना चाहिए। फिरदौस जमाल ने जो बातें माहिरा खान के बारे में भी की जी या हुमायूं शहीद के बारे में की, मेरा ख्याल है दिमागी तौर पर कुछ कमज़ोर हो गए। मैं अक्सर कहा करता हूँ कि पाकिस्तान में कल्चर और इंफॉर्मेशन में इसका कोई बाप ही नहीं है। हम जीतते रहते थे, 100 रुपये देते थे, एक ड्रामे उन्होंने अडॉप्ट किया, फिर नसीरुद्दीन शाह ने और ओमपुरी ने, अमिताभ बच्चन तक ने वो अडॉप्ट किया हमारा स्टाइल। उसके अंदर कोई पाकिस्तान की बात नहीं हो रही होती, कोई कल्चर की बात नहीं हो रही होती, कोई इंफॉर्मेशन की बात नहीं हो रही होती। तो भूल गए, उनको बस कुर्सियों की बात हो रही होती है। कोई इमरान खान की तारीफ कर रहा होता है, कोई नवाज शरीफ की कर रहा होता है। अब मुझे ऐसे ही लगता है जैसे मेरे सियासतदानों को इस्लाम की नहीं इस्लामाबाद की जरूरत है। इराक में क्या मुसलमानों ने मारे थे, लीबिया में क्या मुसलमानों ने मारे थे, क्या हिटलर मुसलमान था? अब हमें दहशतगर्द कहते हैं। हमें भी वो पंजाब के हैं, पंजाब से हैं ही, तो उनकी कोशिश होती है कि पंजाब के लोग हमारे साथ ना आए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ बात से बात। मैं हूं मलिक हसन। उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो नाज़रीन, आज हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद है उनका ताल्लुक पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री से है। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, तकरीबन 60 से ज़्यादा मूवीज़ में काम कर चुके हैं और लातादार ड्रामाज में अपनी अदाकारी के जोहर दिखा चुके हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लिविंग लेजेंड, दी वन एंड ओनली सरदार औरंगजेब लगारी साहब। सर वेलकम एंड थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। कैसे हैं आप? और मलिक हसन साहब, आप आए हो, इज्जत बख्शिए, और जब कोई इज्जत देता है तो बहुत खुशी होती है। बहुत शुक्रिया सर, ये आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपने बिजी शेड्यूल में से हमारे लिए टाइम निकाला। सर थोड़ा सा माजी की तरफ चलते हैं, अपने बचपन के बारे में बताएं कि कहाँ पैदा हुए और आपका बचपन कैसा गुजरा। मैं डिस्ट्रिक्ट रहीमियार खान में एक कस्बा है रहीमाबाद, जी उसका नाम है। मैं रहीमाबाद भी में पैदा हुआ। वो हमारा आबाई सा कस्बा है, लगारी तकरीबन वहीं रहते हैं। तो दो हिस्सों में है हमारी फैमिली, एक रहीमाबाद में और एक डिस्ट्रिक्ट डेरा गाजी खान चौटी ज़रीन में। उससे मेरा ताल्लुक़ है। रहीमाबाद में पैदा हुआ, वहीं छठी तक पढ़ा, उसके बाद फिर लाहौर आ गया। लाहौर में सेंट्रल मॉडल स्कूल से मैंने 8वीं तक वहाँ पढ़ा। फिर मैं क्रेडिट कॉलेज पिटारो सिंध में चला गया, वहाँ पे FSC की मैंने। FSC करके मैं लाहौर आ गया और लाहौर गवर्नमेंट कॉलेज से ग्रेजुएशन की, और फिर ड्रामा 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 फिल्म, एक्टिंग एक्टिंग एक्टिंग। और आपके सामने सर इस तरफ आने का ख्याल कैसे आया, किससे मुतासिर हुए थे कि शोबिज़ में आना पड़ा आपको? बस बचपन में छोटे से थे तो फिल्में देख के आते थे। भाई मेरे लाहौर पढ़ते थे, वो गांव आते थे, वो फिल्मों की तस्वीरें दिखाते थे। इंडियन फिल्में, पाकिस्तानी फिल्में वगैरह लगती थी ना, वो देखते थे। जी दिलीप कुमार की, देवानंद की और उनकी फिल्में दिखाते थे, फोटोज उनके। तो उससे होता था कि ये कुछ शोबिज़, कुछ ऐसी फैसिनेट होती। हाँ। तो फिर हमने कहा शायद ये भी कुछ चीज़ है। उसी से शौक ऐसे बढ़ता गया। तो भाई एक्टिंग करते थे, तो डांगर दुनिया की, तो उसमें वो मेरे साथ ऐसे कोई बात करते थे तो मैं भी उनके साथ कर लेता था। एक भाई मेरे थे, उनको शौक था। एक बार मुझे याद है, बचपन में बिल्कुल छोटा था मैं, चौथी में पढ़ता था शायद। तो कहने लगे मुझे ये रखा हुआ ना, ये रखी हुई है, इसको जरा ठोकर लगाओ। अच्छा। तो मैं पूछूंगा तुमसे, देखो बेटा क्या हुआ, तो तुम कहना आगे से कि जी कुछ नहीं, बस यूं ही चलते चलते ठोकर लग गई। एक सिचुएशन मिली। हाँ, ये कि तो मैंने ठोकर मारी और वो कहने लगे देखो बेटा क्या हुआ। मैंने कहा जी कुछ नहीं, चलते चलते ठोकर लग गई। तो वो आगे से कहने लगे देखो बेटा, इस दुनिया में बहुत सी ठोकरें हैं, जरा एहतियात से चला करो। वो कहीं फिल्म देख के आते वो डायलॉग याद। तो उस तरह से
ان کے لیے تو شاید یہ مذاق یا ایسی کھیل تھا، لیکن میرے ذہن میں نقش ہوتی رہی یہ باتیں، اور یہ شوق بڑھتا بڑھتا اسکول تک گیا، اسکول سے کالج، اور کالج سے الحمرا، اور پھر ٹی وی اور ریڈیو، سب پھر ایسے سفر گزرتا رہا۔ فلم میں بھی اسسٹ کیا میں نے ڈائریکشن وغیرہ سیکھنے کے لیے، تو اندلی، سائقہ، نورین، بہت ساری فلمیں اسسٹ کی میں نے۔ تو بس بچپن سے یہ بڑھاپا آ گیا۔ بہت زبردست۔ اچھا سر، آپ کا پہلا پروجیکٹ کون سا تھا؟ پہلا تو میں نے ڈرامہ کیا تھا 8ویں جماعت میں تھا شاید، سینٹرل ماڈل اسکول میں ماہ سیمی نام سے ایک ڈرامہ تھا، رشید عمر تھانوی صاحب نے ڈائریکٹ کیا تھا، وہ وہیں پڑھتے تھے سینٹرل ماڈل اسکول میں، انہوں نے ڈائریکٹ کیا تھا اور بک کیا تھا 8ویں جماعت سے۔ شوق تھا، جی جی، کام ہم کو اس میں کوئی خاص ایسا نہیں تھا، لیکن یہ تھا کہ ڈرامہ ہو رہا ہے تو اس میں چلو کھڑے ہی ہو گئے، تو وہ اس طرح سے شوق۔ پھر ہاسٹل میں رہتا تھا سینٹرل ماڈل اسکول میں، تو چھپ چھپ کے اسٹوڈیو جایا کرتے تھے شوٹنگ دیکھنے کے لیے، تو اسکول ٹائم سے بھاگ کے چلے جاتے تھے، جلدی جلدی واپس آ جاتے تھے۔ اس طرح سے کبھی بیماری کا بہانہ کر لیا تو اسٹوڈیو سے چکر لگایا، شوٹنگ ووٹنگ دیکھ کے آ گئے۔ تو یہ شوق بس بڑھتے ہی چلا گیا، فلمیں دیکھنے لگ گئے، فلمیں اس طرح سے چھپ چھپ کے اسٹوڈنٹ ایج میں دیکھنی شروع کی، بار بار تو ایک فیسینیشن لگتی تھی ایکٹرز کی، یار ایسے ہم بھی کریں، ہمیں بھی لوگ دیکھیں، ہمیں بھی اس طرح شہرت ملے، نام ہو جائے، اس طرح کا کچھ شوق کو بڑھتا چلا گیا۔ پھر کالج میں گیا سینٹرل ماڈل اسکول سے کیڈٹ کالج پٹاروں میں، تو وہاں پہ بھی ایک فن کدا نام کی سوسائٹی بنا لی۔ ہمارے ایک ٹیچر تھے سرفراز صدیقی صاحب، کیمسٹری کے، انہیں شوق تھا ایکٹنگ کا، انہوں نے ایک فن کدا نام کی سوسائٹی بنا لی، جو شاید اب تک کیڈٹ کالج پٹاروں میں ہے۔ صحیح۔ وہاں پہ ڈرامے اور پولیٹک پروگرامز کیے، بیسٹ ایکٹر کا ایوارڈ مل گیا، تو بڑے خوش ہوئے کہ نہیں ایسے بھی ہوتا ہے، تو ایوارڈ سے ایک پذیرائی ملتی ہے نا، تو بوسٹ اپ ہوتا ہے بندہ۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ تو وہی کیونکہ اس طرح سراہا گیا، تو پھر کیڈٹ کالج سے وہاں سے میں آیا لاہور میں، تو یہاں 7 سالہ جشن ہو رہا تھا، وہاں پہ بھی ہمارے ٹیچر ہوتے تھے، اللہ غری کی رحمت کرے، صوفی غلام مصطفیٰ تبسم صاحب، انہوں نے شیکسپیئر کا ایک پلے تھا مڈسمر نائٹس ڈریم، تو اس کی ایڈاپٹیشن کی انہوں نے، پنجابی پلے بنایا ساون دین دا سفنا، جو ہم نے سینٹنری پر یعنی 7 سالہ جشن پر گورنمنٹ کالج کے وہ اسٹیج کیا، تو اس میں کیا، تو اسی طرح کالج سے پھر الحمرا میں کام شروع ہو گیا، تو الحمرا میں ڈرامے کرنے لگ گئے۔ بیگم پروین ہوتی تھی، بہت پرانی انڈیا کی آرٹسٹ تھی، تو شاہدہ کی ہیروئن تھی، انڈین فلم بنی تھی ایک، تو وہ یہاں آئی تھی، یہاں انہوں نے ڈرامے کرنے شروع کر دیے پروڈیوس، تو انہوں نے مجھے وہاں اس میں ہیرو لینا شروع کر دیا۔ صحیح۔ تو وہ عزت افزائی ملی، منیر صاحب، سلیم چشتی صاحب، اللہ غری کی رحمت کرے، انہوں نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا اور پذیرائی ملتی چلی گئی۔ پھر ٹیلی ویژن شروع ہو گیا 65 میں، یہ 64 کی باتیں کر رہا ہوں، 65 میں جب شروع ہوا ٹی وی، تو پھر میں ٹی وی پر ظاہر انہوں نے کام کرنا تھا جو ریڈیو اور اسٹیج پر کرتے تھے آرٹسٹ، یہاں کوئی اکیڈمی تو ہے نہیں، بالکل، تو وہیں سے لینے تھے انہوں نے آرٹسٹ، انہوں نے ہم نے بھی لے لیا، ڈرامے کرنے لگے، ٹی وی کے اوپر میوزک پروگرام کیا، اس کی کمپیئرنگ شروع کی۔ پھر طارق عزیز صاحب چھوڑ گئے، اناؤنسمنٹ کرتے تھے، انہوں نے چھوڑا تو ان کی جو ویکنسی تھی اس پہ مجھے رکھ لیا انہوں نے اناؤنسمنٹ پہ، وہ کچھ دن کیا، پھر اس کے بعد ایک میوزیکل پروگرام کمپیئر کرنے لگ گیا جھنکار نام سے، اور یوں پھر کچھ بھی دل کرتا تھا ہو صحیح کریں صحیح، تو اسکرین پہ ایک دفعہ ہاں اسکرین پہ آنے کا مقصد تو یہ تھا کہ آئیں ضرور۔ بالکل۔ تو اس سے پھر ڈرامے بھی ملنے لگ گئے، چند لوگ تھے ڈرامے کرنے والے، ان میں ہم بھی تھے، ڈرامے ملنے شروع ہوئے، ڈرامے کرتے کرتے 65 سے 70 تک کرتا رہا میں۔ تو شادی ہو گئی، وائف کو میں لے کے چلا گیا کینیڈا، تو اس وقت میں فلموں کی ڈائریکشن بھی سیکھ رہا تھا، تو سیکھتے سیکھتے میں پھر چلا گیا وہاں، فرید ڈبلیو احمد کو اندلی وغیرہ میں نے اسسٹ کی تھی، تو اس کے بعد واپس آیا کینیڈا سے، تو پھر یہی کام شروع کر دیا، تو
کرتے کرتے اب تک کیے جا رہے ہیں, رکا نہیں کام. بالکل ایسے ہی ہے. سر پہلا معاوضہ کتنا ملا تھا اپنے پروجیکٹ کا آپ کو؟ پہلا یا آخری بیٹا, ٹی وی کا تو کوئی معاوضہ نہیں ہوتا تھا. ہم تو ایک ہی ٹی وی تھا صرف, پاکستان ٹیلی ویژن, تو وہ تو اس پہ معاوضے تو دیتے نہیں تھے, ہم چیختے رہتے تھے. 100 روپے دیتے تھے ایک ڈرامے کا. تو اس طرح سے شروع ہوا تھا ایک کام. قسط کا یا پورے سیریل کا 100؟ ایک قسط کا, ایک ڈرامے کا. تو یہ سیریل تو شاید بعد میں شروع ہوئے, شروع میں یہ ڈرامے ہی ہوتے تھے. اسٹوڈیو تھیٹر نام سے ایک ہفتے میں ایک ڈرامہ ہو جاتا تھا. اس طرح ہوتے ہوتے پھر سیریلز شروع ہو گئے. تو وہ بس کرتے کرتے معاوضہ اب تک بھی نہیں بڑھا وہاں پہ پی ٹی وی پہ. تو ہم کہتے تھے معاوضہ بڑھائیں, تو ایم ڈی صاحب کہتے تھے کہ بھئی یہ آپ کا مدر انسٹیٹیوشن ہے, ماں تو دودھ دیتی ہے, پھر کمانا تو خود پڑتا ہے باہر باہر کمائیں آپ, یہ تو ماں ہے آپ کی, مدر انسٹیٹیوشن ہے. یہ فضل کمال صاحب کی جملہ مجھے آج تک یاد ہے. فضل کمال صاحب ہی نے مجھے ٹی وی پہ پہلا ڈرامے میں چانس دیا جس کا نام تھا سمجھوتا, مجھے یاد ہے. فاروق ضمیر صاحب تھے ساتھ, میں تھا. تو وہ پہلا ڈرامہ نقشہ ذہن پر انہوں نے چانس دیا تھا. بہت بس پھر چل پڑا کام میرا, بالکل آج تک چل ہی رہا ہے. سر آپ کا ایک ڈرامہ بہت مشہور ہوا وارث کے نام سے, تو جب مشہور ہوا تو کیا جذبات تھے؟ ڈرامہ جب کر رہے تھے تو سوچا تھا کہ یہ اتنا ہٹ جائے گا؟ ہاں, ڈرامے تو ہوتے ہی رہتے تھے, اور یہ بھی ایک عام سا ڈرامہ تھا. شروع ہوا تو ہم 15 سال سے کام کر رہے تھے. جی لوگ ڈرامہ دیکھتے تھے, ہمیں پہچانتے تھے, تو بلاتے تھے سڑکوں پر ہمارے نام سے. جو ڈرامہ چلا ہوتا تھا تو اس میں احسن نام ہے, احسن نام سے بولا وہ احسن جا رہا ہے, جاوید جا رہا ہے, ہمیں کبھی کیا نام لیتے, کیریکٹر نیم سے. وارث ایک ایسا سیریل آیا کہ جس نے میں سمجھتا ہوں کہ شناخت دی, نہ صرف ہمیں بلکہ پاکستان ٹیلی ویژن کو شناخت دی. ساری دنیا میں پی ٹی وی مشہور ہوا, اور وہ اسٹینڈرڈ کا احساس ہوا لوگوں کو کہ بہت اچھا کام یہ کرتے ہیں, کرتے بھی تھے. بہت قابل لوگ تھے, ڈائریکٹران بہت قابل تھے, اور جو کرنے والے تھے وہ بھی بہت اچھے, بہت محنت کرتے تھے, اور کام ہوتا تھا, عزت ملتی تھی, ساری دنیا میں عزت ملتی تھی. تو ساری دنیا میں ایک شناخت ہوئی پی ٹی وی کی, آج تک ہے. آج تک میرا خیال ہے وہ ڈرامے جو انداز ہمارا تھا, کیونکہ ہم ریڈیو سے آئے تھے, تو تلفظ کا بہت خیال, اور کرنے والے بہت اچھے تھے, تو اس لیے وہ تلفظ کا اور ایکٹنگ کا معیار ہمارا بہت اچھا تھا. جو ہمارے انڈیا میں بھی اتنا معیار نہیں تھا ایسا بولنے کا, وہ ایک عجیب سا ٹون میں بولا کرتے تھے. ہمارے ہاں ٹی وی سے وہ متاثر ہوئے, اور میں سمجھتا ہوں انہوں نے اڈاپٹ کیا. پھر نصیر الدین شاہ نے اور اوم پوری نے اور ان لوگوں نے, اور سو مچ سو کہ امیتابھ بچن تک نے وہ اڈاپٹ کیا ہمارا سٹائل. اور اس طریقہ پہلے نہیں ہوتا تھا. ایکٹنگ کا ان کا معیار بھی اور تھا, طریقہ بھی اور تھا, بولنے کا بھی اور تھا, اور تلفظ کا یہ خیال کرنا, اور اس طرح باندھ کے جملے بولنا. یہ پھر امیتابھ بچن تک ہے. یہ اور بات ہے کہ وہ امیتابھ بچن اور یہ لوگ سب ہم سے بہت آگے چلے گئے. ہمارا اسٹینڈرڈ بجائے آگے جانے کے پیچھے ہوتا چلا گیا. بلکہ اب تو میں دیکھتا ہوں کہ ٹی وی پر متاثر ہوتے ہیں انڈیا کے ڈراموں سے, اور یہاں پہ بچے میں دیکھتا ہوں ایکٹنگ کرتے ہوئے خے کو کھے بول رہے ہوتے ہیں, خود کو خود بول رہے ہوتے ہیں. تو افسوس ہوتا ہے کہ ہماری زبان خراب ہوتی جا رہی ہے ان لوگوں سے متاثر ہو کر. بلکہ بہت پڑھے لکھے لوگ بھی میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ایسے بولنے لگ گئے کہ شروعات کی بات ہے. شروعات کیا ہے؟ اردو کا لفظ تو میں نہیں سمجھتا ہے جو انڈیا والے بولتے ہیں شروعات. ہماری تو ابتدا ہے لفظ ایسے ہی. یہاں تو جب ہم اپنی چیزوں کو چھوڑ کر ان کو اڈاپٹ کریں گے تو اپنی ویلیو کوا چلا ہنس کی چال اپنی بھی بھول گیا والی بات ہو رہی ہے. تو یوں ہے, کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, کوئی سننے والا نہیں ہے, ان کو تصحیح کرنے والا نہیں ہے. حالانکہ ہماری منسٹریز ہیں, کلچر منسٹری بھی ہے, انفارمیشن منسٹری بھی ہے, لیکن وہ آپ دیکھتے ہی ہو ٹی وی پر ان کے اکثر پروگرامز ہوتے ہیں حامد میر کے اور ان سب احباب کے, بڑے انٹرسٹنگ پروگرام
समझे जाते हैं वो न्यूज़ प्रोग्राम, जी जी और वो प्रोग्राम क्या होते हैं, उसके अंदर कोई पाकिस्तान की बात नहीं हो रही होती, कोई कल्चर की बात नहीं हो रही होती, कोई इंफॉर्मेशन की बात नहीं हो रही होती। तो भूल गए हैं, उनको बस कुर्सियों की बात हो रही होती है। कोई इमरान खान की तारीफ कर रहा होता है, कोई नवाज शरीफ की कर रहा होता है, तो पाकिस्तान की कोई नहीं कर रहा होता। तो पाकिस्तान को पीछे डाल दिया है, इस्लाम को पीछे डाल दिया है। अब मुझे ऐसे ही लगता है जैसे मेरे सियासतदानों को इस्लाम की नहीं, इस्लामाबाद की जरूरत है। देखिए अल्लाह हिदायत दे, ये कैसे अल्लाह पाक हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए। सर, आपने अपने कैरियर का आगाज स्टेज से किया, फिर बाद में आप टीवी और फिल्म की तरफ आए। आपने टीवी, फिल्म और स्टेज, इनमें क्या डिफरेंस देखा आपने? एक्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से तो बेटा बिल्कुल ऐसा नहीं है कि कोई फर्क है, क्योंकि आप तो एक्टिंग करते हो। जी जी तो रेडियो पे करें, टीवी पे करें, या स्टेज पर करें, या फिल्म में करें, वो तो एक ही है। एक्टिंग करनी है आपने तो एक्टिंग करनी है। हर कैनवस अपने स्टैंडर्ड का होता है, अंदाज बोलने का भी उसी हिसाब से करना पड़ता है। टीवी एक क्लोजअप मीडियम है, उसमें क्लोजअप में रख के चीज़ें ली जाती हैं, तो कुछ वो तो लार्ज होती हैं। और फिल्म एक बड़ा कैनवस है, उसमें आपका हल्का सा जेस्चर भी काफ़ी लार्ज हो जाता है, तो वो थोड़ा सा मौजूद रखना पड़ता है। वरना आई डोंट थिंक देयर इज एनी डिफरेंस। अच्छा एक्टर जो है वो हर जगह अच्छे ही होना चाहिए, तो काम अच्छा होना चाहिए, बिल्कुल ऐसा। तो फिर सब लोग अच्छे हो जाते हैं। आपके दौर का जो स्टेज था और जो आज का स्टेज है, उसमें क्या आप देखते हैं, डिफरेंस क्या फील करते हैं? हाँ, हमारे जमाने का स्टेज ड्रामा होता था, अब स्टेज कुछ और होता है। ड्रामा तो बीच में से निकल गया। अब एंटरटेनमेंट है, वो भी कुछ बाजारी किस्म की एंटरटेनमेंट ज़्यादा आ गई है। मजाक का अंदाज भी बहुत डिग्रेडिंग होता है, ह्यूमिलिएटिंग होता है। फहाशी की तरफ। फाशी कुछ आ जाती है, कुछ एक दूसरे पे तेरा मुंह है जाए, जिस तरह ये है, तेरी शख्सियत पे एक दूसरे की बातें करते हैं। अच्छा सबक नहीं देते सुनने देखने वालों को। मैं हैरान होता हूँ कि यही चीज़ें मेरा ख्याल है इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्रीज भी देखती होंगी। उन्हें तनख्वाह मिलती है, लाखों में लेते हैं, बड़ी मराहत मिलती है उन्हें, लेकिन ये लोग इंफॉर्मेशन के और कल्चर के, मैं नहीं समझता ये कोई ध्यान दे रहे हैं हमारे कल्चर पर, हमारे इस ड्रामे पर या टीवी पर या स्टेज पर। ये इनका काम है, इसको चेक करें। तो मैं अक्सर कहा करता हूँ कि पाकिस्तान में कल्चर और इंफॉर्मेशन में इसका कोई बाप ही नहीं है। तो जब बाप नहीं होता तो घर बिखर जाता है, ऐसे ही। उजड़ जाता है। बिल्कुल। तो हमारा जो इंफॉर्मेशन का बाप ना होने की वजह से हमारा ड्रामा भी इसी तरह से उजड़ गया। अब कोई पूछने वाला ही नहीं है। ड्रामे में देखते हैं कि कोई साली से इश्क कर रहा है, कोई बहनोई से इश्क कर रही है। क्या अजीब किस्म के ये काम होते हैं, कोई पूछने वाला ही नहीं है। मैंने अर्ज किया ना कि लोगों को फुर्सत नहीं है ऐसे ही। मुल्क को संवारने की। ये बस दुआ ही करते रहते हैं बेटा कि अल्लाह ताला को ऐसा वक्त लाए कि हो जाए बस। हाँ समझ जाए। लोग नहीं समझ पा रहे हैं अभी तक, तो ऐसा है। अब कुछ शऊर मुझे लगता है कि हमारे अवाम में आया है, और वो कम से कम ये तो उन्हें पता चला है कि आज तक कौन क्या करता रहा है। हमें तो, मुझे तो 80 साल की उम्र हो रही है मेरी, लेकिन मुझे आज तक इतना नहीं पता था कि लोग ऐसे भी खाते हैं, इतना भी जुल्म करते हैं पाकिस्तान पर। मैं यही समझता था शायद खाते तो होंगे, लाखों करोड़ों खा गए, अरबों खा गए होंगे, लेकिन ये नहीं पता था कि सैकड़ों अरब भी खा गए, सैकड़ों करोड़ भी खा गए। क्या इनकी, हैरान होता हूँ अब जब पता चला है। लेकिन खाते चले गए लोग और हम कुछ नहीं कर सके। 85% तो पाकिस्तान की आवाम मासूम है, पढ़ी लिखी नहीं है, इल्मी नहीं है। बिल्कुल। कौन क्या कर रहा है, जो जागीरदार कहता है, जो मोहल्लेदार कहता है, मोहल्ले का बड़ा कहता है, जहाँ मोहर लगा दो, वो जो चावल वावल खिला देता है उन दिनों में देखेंगे कि पक जाती है, उनको वोट दे देते हैं। ये नहीं पता होता कि वोट तबाही को दे रहे हैं। अब मुझे लगता है कुछ शऊर ऐसा है कि कुछ ठंडी हवा का झोंका
आने की उम्मीद है। सर आपने थोड़ा सियासत की तरफ आए हैं, आप किसको सपोर्ट करते हैं? मैं इमरान खान को, वोट कास्ट किया आप? अब तक तो कोई बंदा आया नहीं ऐसा जो दीन की बात करता हो। अंदर क्या है वो तो अल्लाह जाने, लेकिन बिल्कुल। किसी को आज तक तो ये जरूरत नहीं हुई कि अमरीकनों के यूएन में जाके उन लोगों में जाकर ये कहे कि भाई हमारे नबी की बारे में कोई भी ऐसी गलत बात जो है हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, हम जान दे सकते हैं, ये बात हमें बर्दाश्त नहीं है। और उन लोगों को जाके वहाँ सब के सब ने आज तक किसी ने ये नहीं कहा कि क्यों हमें दहशतगर्द कहते हो, हम मुसलमान दहशतगर्द तो नहीं है, हम तो एक इंसान के कत्ल को सारी इंसानियत का कत्ल समझते हैं। ये इमरान खान ये जिसने ये कहा है, उनके सामने जाके कहा कि आज तक जो कत्ल हुए हैं, जो लोग मारे गए हैं, जितने भी लोगों ने मारे हैं, इराक में क्या मुसलमानों ने मारे थे, लीबिया में क्या मुसलमानों ने मारे थे, क्या हिटलर मुसलमान था, अब हमें दहशतगर्द कहते हैं। तो कत्ल तो आपने सबसे ज्यादा किया, ये किसी ने नहीं कहा था, इमरान ने कहा है, सर बुलंद किया है। तो किसी के अंदर क्या है वो तो अल्लाह ही जानता है, अल्लाह और इमरान के बीच में है। लेकिन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन तो कहने वाला पहले ही बंदा आया है ना, तो इसलिए मैं उनको सपोर्ट करता हूँ, क्योंकि कम अज कम वो और सबसे तो बेहतर लगता है कि कम अज कम दीन की बात तो करता है। तो इंशाअल्लाह वो या ऐसा कोई भी और आएगा वो हमारी दुआओं से आएगा। ना उम्मीदी गुनाह है, उम्मीद रखते हैं कि पाकिस्तान क्योंकि कलमे की बुनियाद पे ही बना था, बिल्कुल। तो अल्लाह ताला हमारे कलमे को और इस्लाम को सरबुलंद करेगा, आमीन। न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि सारी दुनिया में। हमारा टारगेट तो सारी दुनिया है ना, बिल्कुल। पाकिस्तान तो बाउंड्रीज, तो इस्लाम बाउंड्रीज पे तो बिलीव ही नहीं करता, ऐसे ही है। तो हम तो यूनिवर्सल एक ट्रुथ है इस्लाम। अल्लाह करे ये पैगाम सब तक पहुंचे। सर इस वक्त हमारी जो फिल्म इंडस्ट्री का हाल है, आप क्या समझते हैं कौन कसूरवार है? मैंने कुछ अर्सा पहले हमारे लेजेंड राशिद महमूद साहब हैं से मैंने बात की, तो उनका कहना था कि जिन लोगों को अकबरी मंडी में होना चाहिए था वो फिल्म इंडस्ट्री में आ गए हैं। आपके इस बारे में क्या ख्याल है कि कौन कसूरवार है जो आज के हालात हैं? अच्छा, क्यों राशिद अहमद साहब को इसका अकबरी मंडी में होना चाहिए था? उनका मतलब नहीं, ये बात ऐसी करनी नहीं चाहिए। किसी पर इस तरह जाती इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए। यही लोग हैं, बहुत अच्छी फिल्में भी बनती थी यहाँ, बहुत अच्छा काम भी होता था। तो डिटेरिएट होता है जब माशरा खराब होता है ना, तो ऊपर से नीचे तक होता चला जाता है। ये फिल्म इंडस्ट्री की बात नहीं है, ये टेलीविजन की बात भी नहीं है। ये अक्सर हमसे सवाल होता है कि पहले जो ड्रामे होते थे, पहले जो काम होता था, अब वो क्यों नहीं होता? बिल्कुल ऐसा। तो मैं उनसे यही कहता हूँ कि पहले जो पाकिस्तान था वो भी तो अब नहीं है। अब उसमें कसूर नवाज शरीफ का है, इमरान खान का है, या जरदारी का है, या किसी का है, वो तो नहीं कह सकते आप। अब ये बाहर ग्रोसरी स्टोर पर नवाज शरीफ तो नहीं आके कहता कि तुम मिर्चों में मसाला चेंज कर दो और गंदा मसाले से मिला के मिर्चें बेचो। तो ये रेडी वाले को आप सेब लेते हो तो घर जाके देखते हो तो आधे कुछ होते हैं, आधे कुछ होते हैं, आप लिए होते हैं, चुन के वो कैसे हेरा फेरी कर लेते हैं। ये हर जगह जो हेरा फेरी, चोरी, झूठ, फरेब, गलत, ये सारा माशरा हो गया है और आहिस्ता आहिस्ता डिटेरिएट, हमारी अखलाकी कदरें बहुत गिर गई हैं। इसमें हमारा अपना कसूर है और हमें रिवाइज करना चाहिए, अपने आप को थोड़ा सा दोबारा सोचना चाहिए कि हमें बदलना है। कभी कभी वो भी ख्याल आता है कि कहते हैं ना पंजाबी में कि डंडा पीड़े बिगड़िया तिगड़िया ना, तो कुछ डंडा इनको चाहिए, जरा झंझोड़ेंगे तो ये मिट्टी बहुत सरखेज है। अच्छा सर, हमारी जो ड्रामा इंडस्ट्री या फिल्म इंडस्ट्री कह लें, जो काम है वो लाहौर से कराची शिफ्ट हो गया, इसके पीछे क्या वजह समझते हैं आप? बेटा कराची बिजनेस हब है, वहाँ आपकी तकरीबन पाकिस्तान की 60% आमदनी वहीं से आती है, पोर्ट वहीं है, तो है भी बहुत बड़ा शहर, पूरा मुल्क की समझ लें वो है।
تو وہ وہاں پہ سارے چونکہ بزنس ہب ہے نا، تو ہمارے سارے چینلز جو کھل گئے ہیں نا، جی جی وہ سب کے پرنسپل آفس وہاں چلے گئے ہیں۔ جب پرنسپل آفس وہاں چلے گئے ہیں تو پھر کام اس لیے وہاں چلا گیا ہے کہ جب ہم ڈرامہ لاہور میں کرتے ہیں نا تو ہمیں ان کے مرہون منت ہوتے ہیں کہ وہ ہمیں چینل والے کتنے پیسے دیں گے، ان سے پیمنٹ کیسے لینی ہے، ان سے کیسے ہم نے نیگوشیٹ کرنا ہے۔ تو لاہور سے، اسلام آباد سے، پشاور سے، کوئٹہ سے وہاں جانا مشکل ہے، تو اس لیے ہمارے جو پروڈیوسران ہیں ان نے وہیں شفٹ کیا، اپنا بزنس وہیں شفٹ کیا تاکہ ان سے نیگوشیشنز ہوں، ان سے چینل کے ساتھ رابطہ رہے۔ چینل کے ہیڈ آفیسز وہاں ہیں نا، پرنسپل آفیسز سب وہی ہیں۔ ایسے تو اس وجہ سے وہ شفٹ ہوتا گیا آہستہ آہستہ، تو اب تو تقریباً شفٹ ہو ہی گیا۔ اس وجہ سے ذرا لاہور بھی تھوڑا مایوس کن حالات ہو گئے ہیں، یہاں ڈرامے نہیں ہو رہے۔ 5% میرا خیال ہے 5 یا 10% سارے پاکستان میں ہو رہے ہیں، اور 90% کراچی میں ہو رہے ہیں۔ اور کراچی کا کچھ ایسا ہے کہ وہ پورا ملک ہی سمجھ لیں، میں رہا ہوں تو لگتا ہے وہ ملک بھی کچھ اور ہو گیا ہے۔ اٹس ناٹ اونلی پاکستان بلکہ ہم جاتے ہیں تو ہمیں یہ نہیں کہتے کہ ہم بھی وہیں کے ہیں، ہمیں بھی وہ پنجاب کے ہیں، پنجاب سے آئے ہیں، تو ان کی کوشش ہوتی ہے کہ پنجاب کے لوگ ہمارے ساتھ نہ آئیں، تو پریجوڈسڈ ہیں، متعصب ہو گئے ہیں، بہت بیچارے ذہنی طور پہ بڑی مایوس کن ان کی معیار ہو گئے ہیں، اور اس کی وجہ ہے بیچاروں پر ظلم ہی اتنے ہوئے ہیں، اتنی قتل و غارت ہوئی ہے، آپ نے دیکھا ہے بوریوں میں بند لاشیں آ رہی ہوتی تھی، کیا کیا ان پر گزری ہے۔ تو جب اتنی قوم پر اٹیکس ہوتے ہیں نا تو وہ پھر بیچاری بگڑ جاتی ہے، بالکل ان کا کوئی معیار نہیں رہتا۔ کسی کے چہرے کو دیکھ کے آپ کو لگتا ہے کہ پتہ نہیں یہ کیا معصوم عجیب سے لوگ ہیں، مایوس کن چہرے نظر آتے ہیں، آپ کو ہنستا کوئی نظر ہی نہیں آتا۔ یہاں آئیں تو آپ کو مسکراتے لوگ، وہاں لگتے ہیں ابھی ابھی کوئی مر گئی ہے۔ میں کہتا تھا ان کو یار کیا ہوا بھائی، ہنسو کھیلو، کیوں ایسے؟ تو بیچاروں کا عجیب سا ماحول ہو گیا وہاں پہ، اسی لیے وہ کام وہاں شفٹ ہوا نا سارا، وہاں پرنسپل آفیسز کی وجہ سے ہوا ہے۔ اب پھر وہاں بستی بس گئی ہے، ہمارے لاہور کے لوگ بھی وہاں جانے لگ گئے، آرٹسٹ بھی وہاں جانے لگ گئے۔ وہاں آرٹسٹ تو اتنے تھے نہیں جتنا کام ہو گیا تھا۔ جی جی تو جب 15-20 سال پہلے بشرا انصاری اور عابد علی، سہیل اصغر وغیرہ سب جیسے وہاں جانے لگ گئے، وہ سیٹل ہو گئے، اب ان کو آرٹسٹ ان کے پاس کافی آ گئے ہیں، اب انہیں وہاں کراچی کے آرٹسٹ بھی کام کرنے لگ گئے ہیں، اور ویسے بھی کوئی ایکٹنگ کا وہ معیار نہیں رہا، ڈائلاگ اورینٹڈ ڈرامے نہیں ہوتے، کہانیاں وہ نہیں ہوتی کہ انہیں ایسی ضرورت ہو، چل چلاؤ کام ہو رہا ہے، تو اس کے لیے آرٹسٹ میں ہی بہت ہیں۔ اب ہم جب جاتے ہیں تو وہ ہمیں انکریج نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں یہ نہ ہی ہے تو اچھا ہے، صحیح کراچی یا پنجاب میں ہی اچھے ہیں، ان کا ادھر ہی رہنے دو۔ یہ مجھے واقعی ایکسپیرینس ہوا، کچھ لوگوں سے پتہ چلا، محبت کرنے والوں کو جنہوں نے مجھے کاسٹ بھی کیا، بعد میں ڈرامے میں نہیں لیا، تو مجھے پتہ چلا کہ وہ نام بھیجتے تھے آگے چینل والے کاٹ کے بھیج دیتے تھے۔ اللہ انہیں ہدایت دے، بالکل اللہ انہیں ہدایت دے، واللہ خیر الرازقین، رزق تو وہ دینے والے نہیں ہوتے۔ سر آپ کے آنے والے پروجیکٹس کون کون سے ہیں اب نئے؟ ہاں میرے آنے والا پروجیکٹ بیٹا یہ شو روم ہے، یہ فرنیچر شو روم میں نے بنایا ہے، یہی میرا پروجیکٹ ہے۔ سو تو لاہور میں اور کام تو بہت کم ہو گیا، کم کام کرتا ہوں، اب یہ فرنیچر شو روم بنایا ہے، اور جیسے میں 60 سال اپنی عوام کو محبت دیتا رہا ہوں، کوشش کرتا ہوں کہ یہاں بھی انہیں محبت دوں، بالکل اچھے ریٹس دوں، اچھا سامان بناؤں جس میں شکایت نہ ہو۔ یہاں بڑی ہر طرف جو بےایمانی ہے وہ اس کام میں بھی بہت ہے۔ اب آپ کو تو نہیں پتہ، یہ صوفے پہ آپ بیٹھے تو اس کے نیچے فوم کیسا لگا ہوا ہے، تو یہ صرف ایماندار بندہ ہی ہے جو کوشش کرے گا کہ یہ اچھا ہو اور لوگوں کو تکلیف نہ ہو۔ چھوٹی چھوٹی بےایمانیاں کرتے ہیں، 5000 کے اپنے فائدے کے لیے کاریگر گندی چیز بنا دیتا ہے اور آپ کا لاکھ روپے کا نقصان کر دیتا ہے 5-6 ہزار کے لیے۔ تو وہ میں سبق دیتا رہتا ہوں ان لوگوں کو جن سے بنواتا ہوں کہ بھئی وہ 5000 مجھ سے لے لو، چیز اچھی ہونی چاہیے، چیز اچھی بنا دیں۔ بچوں کا جہیز ہے، ان کو دعاؤں کے ساتھ رخصت کرنا ہے ہم نے، ان کے لیے اسپیشل پیکج دیتا ہوں کہ سستا بھی ہو، اچھا بھی ہو، پائیدار بھی ہو۔ بالکل تو اس طرح سے میں لوگوں کی خدمت بھی کوشش کر رہا ہوں کہ اس حوالے سے ہوتی جائے اور دھندا روزی بھی چلتا جائے۔
थोड़ा बहुत अभी तो इतना नहीं है, नया नया शुरू किया है, अब बस्ती बस्ते बस्ती है, बिल्कुल ऐसी है। इट विल तो टेक टाइम। सर इस तरफ आने का कैसे सोचा आपने? मेरे तो फर्नीचर कुछ का नहीं, काम? हमने तो सारी जिंदगी, मैंने कहा ना बचपन से एक्टिंग ही हाँ। की थी। मैं मस्जिद में एक साहब मिलते थे तो उनसे अक्सर कहता था कि यहाँ काम कम हो गया, कोई बिजनेस करना चाहता हूँ। मैंने और भी 3-4 दफा बिजनेस किए, हाँ होटल भी खोला, एक जूतों का कारखाना भी बनाया, फिर दुबई चला गया, वहाँ गाड़ियों का शोरूम बनाया, काम हाँ। करता रहता हूँ मैं। सही। तो अब भी मैं चाह रहा था कोई काम करो, तो मस्जिद में एक साहब मिले और उन्होंने बड़ा दावे से कहा कि यार तो आप फर्नीचर का काम शुरू कर लें, क्योंकि मेरे पास एक लड़का है, वो बहुत ही काबिल है, सोफे वोफे इनसे बनाए हैं, बहुत अच्छे बनाता है वो, एक्सपर्ट। और वो कारीगर बहुत अच्छा है। हाँ। वो आपको बना के देता जाएगा, आप बेचते जाओ, उसको भी हिस्सा दे दो, इस तरह से पार्टनरशिप में कर लो उसके साथ। जी जी मैंने कहा और क्या चाहिए, मुझे तो काम आता नहीं, बिल्कुल। ऐसा कोई बंदा पार्टनर मिल जाए और नेक हो, अच्छा है। तो उसने कुरान उठाया उस बंदे को कि कोई बेईमानी नहीं करोगे, इनके साथ सीधे चलोगे, अच्छे। तो उसने कुरान पे भी हाथ रखा, हमने अल्लाह को पार्टनर बना लिया जी जी। और हमने काम शुरू कर दिया। फिर वो कुछ अरसे बाद पता चला वो कुरान वरान को भूल गया अच्छा। और वो बेईमानी उसने शुरू कर दी। जब मैंने चेक किया तो हाँ। 20 लाख दे चुका था, सामान चेक किया तो उसके तो उनका पैसे खत्म हो गए। और चाहिए आपको? क्यों, 20 लाख कहाँ गया सामान? कहता हाँ जी। मैंने उसको जब असेस करवाया पता चला कि वो तो 10 लाख का सामान भी नहीं था। फिर तो लोगों के सामने बिठा के उससे पूछा, वो कहते हैं गलती होगी, मैं आपको वो कर दूंगा, ऐसा ऐसा, मेरे पास तो पैसे नहीं है। बाद में पता चला कि वो एक क्रिमिनल था, डाके वाके मारता था, अच्छा। चोरियां भी करता था। मार्केट में मैं आया तो मार्केट में पता चला कई लोगों के पैसे खा गया वो। सही। अब वो आजकल मफरूर है, अच्छा अच्छा अच्छा। तो उसमें तो खाना खराब ही होने उसके, जाहिर है जाहिर बात। ये तो अल्लाह ताला की बड़ी मकाफात अमल है, बिल्कुल। और इन लोगों को ख्याल नहीं रहता। अल्लाह कहता है मेरे बंदों का सोचो, मैं तुम्हारे लिए करूं। तो हमने क्या किया है कि हम अल्लाह की बात को भूल गए। अल्लाह ने कहा था मेरे बंदों का सोचो, मैं तुम्हारे लिए करूंगा। हम अपने बारे में सोचने लग गए, खुद जो अल्लाह का काम है खुद उठा लिया। खुद उठा दिया। तो अल्लाह ने कहा कि अब तुम्हें हमारी जरूरत नहीं है। अल्लाह ने मुंह फेर लिया। मुझे लगता है हमारी कौम से अल्लाह ने मुंह फेर लिया। अब तो हम उससे कहते हैं मुंह इधर कर लो, हम पे तरस खा लो, हमें माफ कर दो, हमें हिदायत दे दो। बिल्कुल ऐसे ही। अब हमारी कौम ऐसे ही सुधर सकती है दुआओं से, बिल्कुल अल्लाह ऐसे ही। खैर करेगा, रहमत होगी। अब मैं खुद कर रहा हूँ फर्नीचर का काम। समझ नहीं थी कि रॉकेट साइंस तो है नहीं इसमें, थोड़ी सी बेईमानी है, मुझे जरा चेक करनी पड़ती है। लोगों के साथ अच्छा रहते हैं तो लोग फिर उन्हें अच्छा एतबार रिस्पॉन्स भी आ मिल जाता है जाता है। फिर। बिल्कुल ऐसे ही। सर आपने बेशुमार काम किया, अपना कोई ऐसा प्रोजेक्ट, अपना कोई ऐसा काम जो आपके अपने दिल के बड़ा करीब हो, जो हमेशा मतलब आपको याद रहा हो कि ये बड़ा जबरदस्त था? वो तो बारिश बहुत हुआ था ना, हाँ। बारिश बड़ा याद आता है। तो मुझे नाम भी याद है तो लोग याद बड़ा दिलाते हैं कि बारिश में आपने पुत्र न्याजली बने थे। तो वो लोग, पता चलता है कि पब्लिक को बहुत पसंद है। उसके बाद खैर और ड्रामे भी बड़े पसंद है मेरे। दहलीज था, वक्त था, बहुत अच्छे अच्छे आर्टिस्ट साथ थे और बड़े हिट हुए ड्रामे उस दौर के। तो बहुत ही ड्रामे हैं। एक पंजाबी ड्रामा था चानन पे दरिया, वो भी बड़ा क्लासिक और बहुत बहुत ही मशहूर हुआ था। अब मुस्लिम सर हुसैन कारज साहब का वो पहला सीरियल था। अच्छे लोग लिखते थे, अच्छा काम होता था। तो इतना काम करने के बावजूद जिंदगी की कोई ऐसी ख्वाहिश जो अभी तक पूरी ना हुई हो और वो करना चाहते हो आप? हाँ, ख्वाहिश कोई रखी नहीं यार, मेरी धुन थी एक्टिंग की। हाँ। तो बस यही ख्वाहिश थी, अब भी यही ख्वाहिश होती है। कैमरा चलता है तो खुशी होती है, दिल करता है बस चलता ही रहे, चलता रहे। और यही जिंदगी रही। इसके अलावा कोई ख्वाहिश रही नहीं है। आई एम अ वेरी सेल्फ कंटेंटेड पर्सन। कोई मुझे बिल्कुल न पहनने की, न खाने की, न किसी किस्म का कोई शौक ही नहीं है। तो बस एक्टिंग वाला शौक था, है। सही। तो वही शुक्र है कि एक्टिंग वाज माय हॉबी, और वो हॉबी प्रोफेशन बनी गई और वक्त बड़ा अच्छा इज्जत से गुजर गया। अल्लाह जाने अल्लाह की नज़र में इज्जत है या क्या है, अल्लाह सजा न दे, दुआ कीजिए। बिल्कुल इंशाल्लाह। सर आप जो कि अभी भी फील्ड से वाबस्ता हैं, छोड़ा नहीं आपने, आजकल के जो अदाकार हैं उनमें से आपका फेवरेट कौन सा है?
جس کا کام آپ کو بڑا اچھا لگتا ہو؟ نہیں، آج کل تو بہت ہی لوگ ہیں، آج بہت اچھے پڑھے لکھے ہیں، کوئی بہت ایک اچھے ہیں. چند ایک؟ نہیں، ایک تو نہیں ہے، بہت ہے. بہت، ہر کوئی اپنے اپنے کریکٹر میں بہت اچھا کام کرتا ہے. فہد مصطفیٰ بڑا اچھا کام کر رہا ہے ہیروز میں، تو وہ بڑا اچھا ہے. فیصل قریشی از اے ویری ٹیلنٹڈ بوائے، مگر افسوس ہے کام نہیں ہو رہا بیٹا. یہ فہد ہو گیا یا فیصل ہو گیا، یہ زیادہ مشہور تو شوز پر ہو رہے ہیں، شو آگے کرتے ہیں. اب شو میں ناچنا پیٹنا ادھر کرنا، یہ ایکٹنگ تو نہیں ہے نا. دے آر بین مس یوزڈ، اتنا نہیں ہو رہا. فلموں میں بھی بیچارے فہد وغیرہ کو کوئی اچھی فلمیں نہیں مل رہی جو ڈرامیٹکس ہوں، جس میں کوئی، بس یہ وہ روایتی ہیرو بنے ہوئے ہیں. وہ تو نہیں ہے. اب ٹی وی کی ایجوکیشن میں کوئی روایتی ہیرو تو نہیں ہوتا تھا، اس میں تو ایک کہانی ہوتی تھی. کہانی ہیرو کی تو نہیں ہوتی ہمیشہ. تو وہ کام نہیں مل رہا ہے ان بچوں کو. ہے پوٹینشیل بہت ہے ان میں، کام نہیں. ماہرہ خان، او مائی گاڈ، اللہ نے اسے بڑی صلاحیتوں سے نوازا ہے. بہت اچھی ایکٹریس ہے، بہت اچھی ایکٹریس ہے. اللہ اسے زندگی میں آسانی دے، بہت اچھی ہے. اچھے آرٹسٹ ہیں، بہت اچھے آرٹسٹ ہیں یہاں پہ، تو بہت اچھے ہیں. ابھی پچھلے دنوں فردوس جمال صاحب نے ہمایوں سعید کے بارے میں ایک سٹیٹمنٹ دی، شاید آپ نے سنی ہوگا کہ زیادہ پیسہ لینے والا زیادہ بڑا ایکٹر نہیں بن سکتا. اور استغفر اللہ. آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ تو تھوڑے پیسے لینے والا بھی تو بڑا ایکٹر نہیں ہو جاتا. یہ پیسے کا کوئی تعلق نہیں ہے. ایکٹنگ جو آرٹ ہے نا، آرٹ پیسے کے پیچھے نہیں جاتا، پیسہ آرٹ کے پیچھے جاتا ہے. تو اس لیے پیسے کو اور آرٹ کو کبھی ملانا نہیں چاہیے. یہ بالکل اپنی اپنی صنف ہے. باقی جہاں تک فردوس جمال صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے بیان دے دیا. اور ہمایوں سعید کو اللہ نے عزت دی ہے، تو عزت منتشاء، فتذل من تشاء، تو اس کو اللہ نے عزت دی ہے. تو جس کو عزت اللہ دیتا ہے، آپ کون ہوتے ہیں اس کی عزت کو مائنس کرنے والے؟ فردوس جمال بہت اچھے، میرے خیال ہے پاکستان کے سب سے اچھے ایکٹر تھے. تو ان باتوں سے ڈرنا چاہیے. فردوس جمال نے جو باتیں ماہرہ خان کے بارے میں بھی کی، جی یا ہمایوں سعید کے بارے میں کی، میرا خیال ہے دماغی طور پہ کچھ کمزور ہو گئے. ان کے منہ سے ایسی بات نکل جاتی ہے، ورنہ ہمیں کوئی حق نہیں ہے کسی کے بارے میں ایسی گفتگو کرنے کا. خاص طور پہ کولیگ آرٹسٹ ہیں، بالکل ایسے ہی بیڈ ٹیسٹ میں ہے. یہ اخلاقی گراوٹ بھی ہے، اور نہ ہی اسلام اجازت دیتا، نہ اخلاق. یہ تنقید آپ کا حق نہیں ہے، یہ کسی اور بندے کا کام ہے تنقید کرے. صحافی لوگ ہیں، ان کے دل میں جو آتا ہے کہیں. آپ ایک کولیگ آرٹسٹ ہیں، آپ کو کیا حق پہنچتا ہے کہ آپ ایکٹنگ کرتے ہیں؟ تو ایکٹنگ کو یا فردوس جمال صاحب سے کوئی پوچھے کہ بھئی ایکٹنگ کیا ہے؟ آپ تو اپنے آپ کو کیا پرائڈ سمجھتے ہیں؟ یہ ایکٹنگ کون سی بڑی بات ہے؟ یہ بندر کو دیکھا کبھی؟ جب بندر غصے میں آتا ہے جیسا ایکسپریشن ہوتا ہے، فردوس جمال صاحب کیا آپ ایسا ایکسپریشن کبھی دے سکتے ہیں؟ تو آپ تو بندر سے بھی گئے گزرے ہیں. کیا ہے اس میں what is big deal in acting؟ اس میں تکبر کیسا؟ کسی کے بارے میں تنقید کیسی؟ کسی کو اس طرح سے کیوں ایسے بات کرتے ہیں کہ لوگوں کے ذہنوں پر آپ کا امیج خراب ہو جائے؟ جو رہا سہا ہے. اور خاص طور پہ اس وقت فردوس جمال جس المیہ سے گزر رہا ہے، وہ کینسر جی فائٹنگ ہے بالکل ایسے ہی اس وقت. اور اس کو اس حالت میں تو صرف توبہ معافی میں رہنا چاہیے. ایسا جملہ پتہ نہیں کس جرت سے اس کے منہ سے نکل جاتا ہے. نہیں نکلنا چاہیے. اللہ سے ڈرنا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. اور اللہ کے بارے میں بڑی باتیں بھی کر لیتا ہے وہ، لیکن پتہ نہیں وہ باتیں ہی ہوتی ہیں کہ اس کے منہ سے ایسی باتیں نکل جاتی ہیں. نہیں ٹھیک ہے، اچھا نہیں ہے. بالکل ایسے ہی ہے. مجھ سے چھوٹا ہے، اللہ کرے یہ باتیں اس تک پہنچیں اور مجھے بڑا سمجھ کے کچھ سبق ہی سیکھ لے اور اللہ سے توبہ کرے. بالکل ایسے ہی ہے. کسی کے بارے میں ایسا نہیں کہنا چاہیے. بالکل ایسے ہی ہے. سر، گورنمنٹ آف پاکستان نے آپ کو پرائڈ آف پرفارمنس دیا، اتنا آپ کا انڈسٹری کے لیے ایک کام، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایک پرائڈ آف پرفارمنس اتنے بڑے آرٹسٹ کے لیے کافی ہوتا ہے؟ نہیں، پرائڈ آف پرفارمنس مجھے تمغہ حسن کارکردگی جسے کہتے ہیں ممنون حسین صاحب نے دیا تھا. جی اب ممنون حسین سے زیادہ بڑا ایوارڈ تو مجھے احمد ندیم قاسمی صاحب نے دیا تھا. ایک خط لکھا تھا تعریف کا مجھے ایکٹنگ کا.
وہ بڑا پرائڈ آف پرفارمنس تھا میرے لیے. لیکن یہ جو صدارتی ایوارڈ ہے نا، جی جی یہ بذات خود ایک ایسی ایک ڈگنیفائڈ ایوارڈ ہے کہ کم از کم یہاں نہیں تو پاکستان سے باہر ہمیں بڑی عزت ملتی ہے جب ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ ریکگنیشن ہے اس سے. بالکل صدارتی ایوارڈ ہمیں ملا ہوا ہے، اس لحاظ سے تو ٹھیک ہے. لیکن صدارتی ایوارڈ دے کر ایسے ہی ہوتا ہے جیسے آپ کسی کو ایسے ہی ایک کوئی چیز تحفے میں دے کے بھاگ جائیں. یہ نہ دیکھیں کہ یار آپ نے قمیض دیا ہے، اس کے بعد تو شلوار بھی نہیں ہے. تو اس کو یہ تو دیکھو بھی پرائڈ آف پرفارمنس دے رہے ہو، اتنی عزت دے رہے ہو. اب ان لوگوں کو جو ہمیں ایوارڈ پرائڈ آف پرفارمنس دے رہے ہیں، انہیں پتہ بھی نہیں ہے کہ میرا گھر بھی نہیں ہے میرے پاس کوئی چیز. انہیں پتہ نہیں میں کھا کہاں سے رہا ہوں، انہیں پتہ نہیں میں میڈیکل کا کیا میرا پرابلم ہے، انہیں پتہ نہیں میں دوائیاں کیسے لیتا ہوں، انہیں پتہ نہیں میرے بچوں پر کیا گزر رہی ہے. یار ایوارڈ کے ساتھ وہ عزتیں بھی تو دو کہ ایوارڈ کی عزت رہے. ایک پرائڈ آف پرفارمنس بیچارہ سائیکل پہ گھوم رہا ہو تو شرم کی بات نہیں ہے. اب نہ دیں ایسے ایوارڈ جس سے وہ اس کو عزت نہیں دے سکتے، وہ مقام نہیں دے سکتے، وہ معیار نہیں دے سکتے. آئی ایم سو سوری کہ اس طرح وہ میں نے کہا نا کہ کلچر کا کوئی باپ ہی نہیں ہے یہاں. ہمارے انفارمیشن ہمارے کیا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہے. ان کو پتہ رکھنا چاہیے نا. بالکل ایسے ہی. کتنے پرائڈ آف پرفارمنس ہوں گے اگر انہیں ایک گھر دے دے. کتنے لوگ ہوں گے جو 60-70 سال کی عمر سے گزر گئے کام کر کر کے اور ان کے پاس گھر بھی نہیں ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں پرائڈ آف پرفارمنس. مہربانی ہے ان کی کہ مجھے پرائڈ آف پرفارمنس ملا، وہ بھی پتہ نہیں کیسے مل گیا. 2-3 دفعہ نامینیٹ ہوا میں، 7 دفعہ اسلام آباد جا کے کٹ جاتا تھا نام، پھر پتہ نہیں کسی نے سفارش کی ہوگی تو مل گیا. صحیح. تو اور ایسے ہی ہوتا ہے. تو مل بھی گیا تو اس کو بھی عزت تو دو یار. پرائڈ آف پرفارمنس تمغہ ہے حسن کارکردگی خاک ہے. نہ میرے پاس گھر ہے، نہ میرے پاس کوئی کسی قسم کی مجھے کوئی بھی ایسی سیکیورٹی نہیں ہے کہ اگلا مہینہ کیسے گزرے گا. ایک گھر کا کیا ویلیو کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. 1000 ارب کھا گئے لوگ، آپ کا روز کھائے جا رہے ہیں. وہ کہہ رہا تھا اگلے دن، میرا بھتیجا ہے منسٹر اویس لغاری، اس کا انٹرویو سن رہا تھا تو وہ کہہ رہا تھا کہ 60% لوگ تو چوری کر رہے ہیں، ہم کیسے بجلی کے نرخ نیچے کر سکتے ہیں؟ ابھی چوری کر رہے ہیں تو منسٹر تم ہو بھائی، گورنمنٹ تمہاری ہے، تم چیک کرو. نہیں کر سکتے تو اس کو پرائیویٹائز کرو. تو پرائیویٹ پرفارمنس بات کرتے ہو تو مجھے دکھ ہوتا ہے اپنے سارے ساتھیوں پر جن کو ملا مفلوق الحالی کی حالت میں مر رہے ہیں. کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جب ہم مر رہے ہوتے ہیں اور اخباروں میں آ جاتا ہے کہ جی وہ مر رہا ہے وہاں پڑا ہوا ہے، تو نواز شریف صاحب کو پیسے دے دیتے ہیں، کچھ وہ دے دیتے ہیں. اس وقت مرتے وقت وہ کفن دفن کے کام آئے تو ہیں. زندگی کو خوشگوار کرو یار. ایک بندے نے 60-70 سال کام کیا ہے، میری 80 سال عمر ہے. نو بینیفٹس کسی قسم کا نہیں ہے. اور میرے تمام ساتھی ایسے بیچارے ہیں. لمحہ فکریہ ہے. ایسی ہے. سر زندگی کا کوئی ایسا دلچسپ واقعہ جو ہمیشہ یاد رہا ہو آپ کو؟ بتاؤں میں آپ کو بیٹا، بالکل نہیں. عمران خان نے کہا تھا میری طرف سے الیکشن لڑ لو. آپ کو آفر کیا تھا؟ ہاں مجھے کہا تھا. تو میں نے کہا خان صاحب میں تو نہیں لڑ سکتا. کیوں کیا ہوا؟ پیسے نہیں ہیں؟ ہمارے پارٹی فنڈ میں پیسے ہیں، ہم پیسے میں لگا دوں گا کہتے ہیں. میں نے کہا نہیں، وہ سیاست میں طبیعت نہیں رہی. کیوں کیسے کہتے ہیں کیسے؟ میں نے کہا جی آپ کھڑے ہو کے نا کہنا پڑتا ہے میں بہت اچھا ہوں. تو میری ٹریننگ ساری زندگی کی ہے کہ مجھے لوگ کہتے ہیں آپ اچھے ہیں. تو میں ان میں سے بڑا مشکل ہے میں بنوں کہ میں کھڑا ہو کے کہوں میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا، میں بہت اچھا ہوں. تو ہم اس قبیلے میں سے نہیں کہاں سے پڑے. صحیح. تو محبت ہے ان کی، مہربانی ہے، قابل سمجھا انہوں نے. سر اس فیلڈ میں آنے والے نئے لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ نہیں میرا خیال ہے باتیں سن لیں تو انہیں خود ہی پیغام مل جائے گا کہ اس کام میں کوئی اتنا نہیں ہے، اس کی سیکیورٹی نہیں ہوتی. ہو سکتا ہے آپ کامیاب ہو سکتا ہے آپ کا نام نہ ہو. اگر نہیں ہوگا تو پھر کھائیں گے کہاں سے؟ اس لیے اپنے کیریئر کی طرف آپ توجہ دیں. آپ ٹو فال بیک اپون، آپ کے پاس کچھ ہونا چاہیے کہ اگر ایکٹنگ میں کامیاب نہ ہوا تو میں انجینئر تو بن جاؤں گا، ڈاکٹر تو بن جاؤں گا، میں کوئی کام تو کر لوں گا، میں بزنس کو سمجھ جاؤں گا. کوئی چیز دکان کھول لیں، کچھ کر لیں، بزنس
ज़रूर कुछ होना चाहिए जो आपके बुरे वक्त में काम है, तो अगर बुरा वक्त खुदा न खास्ता आ जाए तो। बाकी ये शौक के लिए आए हैं, मेहनत करें। यहाँ कोई गवर्नमेंट ने तो एकेडमी बनाई नहीं जो आपको सिखा सके, आपने खुद ही सीखना है, खुद ही मेहनत करनी है, तो खुद ही मेहनत करके आगे बढ़ना पड़ता है। बड़ी बड़ी जिल्लतें भी उठानी पड़ती है, ह्यूमिलिएशन होती है बहुत, क्योंकि कोई सिस्टम ही नहीं है यहाँ पे, खुद जाना पड़ता है, लोगों से मिलना पड़ता है। कोई एजेंसी का काम नहीं है कि आप एजेंसी को दे दें अपना पोर्टफोलियो तो वो आपको कास्ट कराएं जैसे दूसरी दुनिया में होता है। तो यहाँ तो खुद जाना पड़ता है, बड़ा दर दर की ठोकरों के बाद मिलता है, किसी को मिलता है किसी को नहीं मिलता। तो जिसको नहीं मिलता उसको मैं यही बच्चों से कहूँगा कि अपना कैरियर न छोड़ें, इसको आप शुगल के तौर पे रखें, मेहनत करें, इसमें कामयाब हो गए तो ठीक, नहीं हुए तो आपका काम तो हो। बिल्कुल ऐसे ही। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए टाइम निकाला अपने कीमती वक्त में से। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि आपने पॉडकास्ट को मुकम्मल तौर पर एंजॉय किया होगा। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। अगले किसी पॉडकास्ट में किसी नए गेस्ट के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।